اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج تاریخ 9 اکتوبر 2018، میں اس وقت سفر پر ہوں آگرہ سے کانپور کی طرف، آپ دیکھیں، اور میں ٹیمپروری بیٹھا ہوں یہاں پر تھوڑی دیر کے لیے اپنا سامان کے ساتھ، اور گاڑی بہت تیز دوڑ رہی ہے ماشاء اللہ سے. میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ چکا ہوں مسجد جال مرزا غلام خاد، یعنی اسے خلیفہ فرعون جیسی ریاست، اور دعوت الملن جبرائیل علیہ السلام اور بن کر گواہی دے چکے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں نا، جو جھوٹے دعوے دار ہوتے ہیں یا وہ پلاننگ میں ہوتے ہیں، وہ میرے ویڈیوز خاص طور سے دیکھتے ہیں. جیسے کہ ابھی کوئی شخص پنجاب پاکستان فیصل آباد میں جو ہے نا 11واں خلیفہ راشد ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور کہا کہ 12ویں امام مہدی علیہ السلام کا بھی میں امین ہوں، لیکن اس نے مہدی ہونے کا دعویٰ بھی نہیں کیا. لیکن آگے چل کے وہ دعویٰ مہدی کا بھی کر دیتے ہیں. جب تو یہ لوگ خاص طور سے میرے ویڈیو لگاتار دیکھ رہے تھے، یہ لوگوں نے دیکھا کہ میں نے عمران خان کو، قہر خاندان کو، ریحام خان کو، سب کو میری بیعت کی دعوت دی، میرے پروپوزلز آئے. آلریڈی یہ میرے ویڈیوز لگاتار دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد ان لوگوں نے چانس مار لیا اپنے ہاتھ. تو بھائی، آپ کو عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کو پرکھنے کے لیے میں نے 1400 جو سوالات ہیں وہ کھول دیے ہیں. وہ بند تھے لیکن موجود ہے قرآن، حدیث، وید، پرانوں میں، بائبل میں، کہ ماں باپ کا نام، پلیس آف برتھ، ڈیٹ آف برتھ، بچے کتنے ہوں گے، بیویاں کتنے ہوں گی، ہائٹ کیا ہوگی، سینس کیا ہوں گے لائف میں، سارے وہ نشانات، اس میں ذلت کے سین، اس میں جو ہے نا الزامات کے سین، اس میں کیسز وغیرہ سب کچھ. یہ جو نشانات تھے یہ تھے، لیکن مہر بند تھے، سیلڈ تھے. میں نے وہ کھول دیا. جیسے آپ لے لیں ماں باپ کا نام، پلیس آف برتھ، ڈیٹ آف برتھ. اب آپ دیکھیں، لوگ سمجھ رہے تھے ماں باپ کا نام جو ہے آمینہ اور عبداللہ ہوگا، لیکن وہ نکلا مسعود اور ثریا. تو سارے راز کو میں نے کھول دیے پوری طریقے سے. اب یہ راز کھلنے کے بعد 1400 نشان بنتے ہیں سینس کے ساتھ. اب وہ تو 1400 نشان لے کر آپ کس کی بھی تحقیق کر لیجیے، کیا آپ کے والد کا نام مسعود اور ثریا ہے، والدین کا نام کیا، آپ کی پیدائش 1973 24 مارچ کو ہے، کیا آپ کا پہلا زور 1991 کو 19ویں سال شروعات میں ہوا، سفید مینارہ دمشق کے مشرقی علاقے میں فجر کے وقت، کیا آپ کی 9 بار عقد ہو چکے ہیں، 9 بیویاں الگ الگ داخلہ لے چکی ہیں، کیا آپ کے اتنے بچے ہیں، کیا آپ کے پاس دعوت الملل عرض کا سین ہوا ہے، کیا آپ کے پاس مسیح دجال کے نشان پورے ثابت ہوئے ہیں، مسیح دجال پوری ایک فرعون جیسی ریاست ساری دنیا میں ثابت ہوئی ہے، کیا یہ سوالات ہیں. یہ سوالات کرتے کرتے آپ 1400 پہ چلے جائیں گے نشانات. 3 بھی کسی پہ فٹ نہیں ہے، 5 بھی کسی پہ فٹ نہیں ہے. جھوٹے دعوے دار دنیا میں بہت ہوئے ہیں، ہو رہے ہیں، لیکن آپ کو میں نے یہ راز کھول دیے. لہٰذا ماں باپ کا نام مسعود اور ثریا ثابت ہو چکا ہے، صحیح بخاری حدیث سے، صحیح مسلم حدیث سے سارے نشانات آ گئے. تو اب آپ آسانی سے پرکھ سکتے ہیں، کیونکہ جو چھپے ہوئے راز تھے سوالات میں نے اوپن کر دیے. اوپن کرنے کے بعد اب کسی کو کوئی شک ہی نہیں رہ جاتا، اور وہ لوگوں کو معلوم ہے کہ کسی بھی قیمت میں یہ نشانات کسی پہ فٹ نہ ہوئے، کبھی نہ ہو سکتے ہیں، الحمدللہ. تو یہ تھے مہر بند پروفیسز، پیش گوئیاں جو ظاہر ہو گئی مکمل طریقے سے ماشاء اللہ سے. اب آپ یہ راز کو چھپا بھی نہیں سکتے، انکار بھی نہیں کر سکتے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ یا تو آپ کو قبول کرنا ہے یا انکار کرنا ہے. آپ قبول ہی کرنا پڑے گا، انکار کرنے کا کوئی چانس نہیں رہے گا. لہٰذا میرے بھائیوں، آپ لوگ اب یہ خبر ہے نا کہ